बताओ तुम जो नारा लगाते हो पर्दे के पीछे, इस नारे का मकसद क्या? माज़अल्लाह बोलिए, माज़अल्लाह। इसका मकसद क्या है? इसका मतलब क्या है? ये जो नारा लगाया जाता है जिब्रील का टीचर अली अली, इसका मतलब क्या? माज़अल्लाह, माज़अल्लाह। अल्लाह की कसम से पूछना, अगर ये जवाब दे दे, हज़रात उलमा अहले सुन्नत मौजूद है, और ये उलमा से क्या जुड़ेंगे? अगर उलमा से ये जुड़े हुए होते तो गुमराह नहीं होते। बेशक बेशक। उलमा से जुड़ना जरूरी है, उलमा से जुड़ना, उलमा से जुड़ो, तभी तुम्हारा दीन महफूज रहेगा, ईमान महफूज रहेगा। और उलमा पर तबर्रा करने वाले, उलमा को मुगल्लज़ात बकने वाले, उलमा पर तनकीद करने वाले, उलमा को बुरा कहने वाले, उलमा को चिढ़ाने वाले, शेर सुने हज़रात नारे कैसे पर्दे के पीछे अली अली। मैंने कहा आतिश तो हज़रात नारे का मतलब और मकसद है क्या? मुकम्मल तौर पर मैं तुम्हें समझा देता, बता देता, लेकिन क्या करूं, मेरा मौज़ू तो कर ये नहीं है। इसलिए हज़रात बात को यहीं पर रोकते हुए बताना चाहता हूँ, हज़रत ज़ैद इब्न ख़त्ताब ने कहा था, ऐ मुसलमानों सुनो, फटना मत, अगर तुम तादाद में भी कम रहोगे अल्लाह तुम्हें हर मैदान में कामयाबी अता फरमाएगा, अल्लाह तुम्हें हर मैदान में कामरानी अता फरमाएगा। हज़रात वक्त आगे बढ़ा, हज़रत ज़ैद इब्न ख़त्ताब ने जामे शहादत नोश किया मैदान जमावा में, लेकिन वो एक मिसाल पेश करके गए थे, तलवारें चली नेज़े चले, सितारों की ताल हुआ, वो शहीद हुए, कुछ लोग दूसरे हज़रात लोगों को वासिले जहन्नम पहुंचाया। और जब जंग खत्म हुई हज़रात शहीदों की तादाद गिनी गई, उन्हें हज़रात मोहतरम कैलकुलेट किया गया, पता किया गया, पता तो करो कि शहीद होने वाले की तादाद है कितने। जब देखा गया तो शहीद होने वालों की तादाद मुसलमानों की तकरीबन 500 या 600 थी। कहा गया चेहरे करीब से देखो, और जब चेहरों को करीब से देखा गया तो हज़रत खालिद इब्न वलीद की चीख निकल गई, आह निकल गई, क्योंकि मैदान यमामा में शहीद होने वाले तकरीबन 500-600 मुजाहिदीन इस्लाम थे, लेकिन इनमें 70 वो थे जो सिहाबी रसूल भी थे और हाफिज कुरान भी थे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। कितनी थी? 70। चीख निकल गई मौला, ये वो जमाना था कि जिस जमाने में कुरान का नुस्खा अमल में नहीं आया। समझ में आया बज़र्ग? समझ में आ रही है? कुरान का नुस्खा तरतीब नहीं किया गया, कुरान की आयात सूरतों की तरतीब नहीं हुई थी। ये वो जमाना था, कुरान की आयतें, कुरान की सूरतें कहीं दरख्तों की छालों पर लिखी हुई है, कहीं दरख्तों के पत्तों पर लिखी हुई है, कहीं हज़रात चमड़ों के ऊपर लिखी हुई है कुरान की आयतें। कुरान की आयतों की तस्वीर नहीं हुई है। 70 हुफ़ाज़ का शहीद हो जाना मामूली बात नहीं थी। खत लिखा हज़रत खालिद इब्न वलीद ने मैदान से हज़रत सिद्दीक़ अकबर को, ऐ सिद्दीक़ अकबर, मैदान जमामा में हमने बड़ी कामयाबी हासिल की, मुसैलमा भी मारा गया, उसके जानिसार भी मारे गए, उसके हमनशी भी मारे गए, उसके हमख्याल भी मारे गए, उसकी तरफ से तलवार उठाने वाले भी मारे गए, हमने बड़ी कामयाबी हासिल की है। लेकिन जो नीचे शकल लिखी थी हज़रत खालिद इब्न वलीद ने, उसे पढ़ने के बाद हज़रत सिद्दीक़ अकबर दारो कतार रोने लगे। जानते हो क्या लिखा था? हज़रत खालिद इब्न वलीद ने लिखा था, ऐ सिद्दीक़ अकबर, कामयाबी हमने बड़ी हासिल की है, लेकिन सबसे बड़ा नुकसान हमारा ये हुआ है कि मैदान जमामा में जो लोग शहीद हुए हैं, वो शहीद होने वालों में तकरीबन 70 की तादाद वो थी जो हाफिज कुरान थे। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। सिद्दीक़ अकबर ऐसे रोए कि रोते रोते तानी तर हो गई। क्या समझते हो तुम कुरान की अज़मत को? क्या पता है तुम्हें कुरान के मर्तबा व मकाम? कैसे कुरान की आयतें हम तक पहुंची हैं? अल्लाह की कसम, अगर इसके बारे में जानना चाहते हो तो ये ज़बानी दावा करने वाले इस्लाम को, दीन को हम तक तुम तक कैसे पहुंचा पाएंगे? हमें पता है कि इस दीन को हम तक पहुंचाने के लिए कभी सैयद सालार मसूद काजी मैदान में उतरे हैं, कभी महमूद गजनवी मैदान में उतरे हैं, कभी मोहम्मद बिन कासिम मैदान में उतरे हैं, और दुनिया वालों को बताया है नूरे खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदसन, फूकों से ये चराग बुझाया न जाएगा। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत सुभान। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रोने लगे, आंखों के आंसुओं से दाढ़ी तर हो गई। सहाबा ने पूछा था रोने की वजह क्या है? क्यों ना रो? 70 हुफ़ाज़ में मैदान जमामा में जाने शहादत नोश किया। तुम तो मामूली समझते हो ना उलमा को, तुम तो ये समझते हो कि जरा सी हमारी सियासी मामलात हो और उलमा को, हज़रात और अइम्मा को मस्जिदों से हटा दो, मदरसे से हटा दो, जरा सी बातों के लिए इनके ऊपर जबर करो, तशद्दुद करो। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ ये मदरसे सलामत है तो हमारा दीन जिंदा है। अल्हम्दुलिल्लाह दीन परवान करता है मदरसों से, दीन परवान करता है रात हाथ मेहनती असातिज़ा और मुदर्रिसीन से, और उसी का नतीजा गाजी नासिर साहब यहाँ पर बैठे हुए हैं,
دوسرے قاری ناصر صاحب احباب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں معذرت کے ساتھ، وقت کم ہے، آپ کو جس جگہ پر نہیں ہے اس جگہ پر کامیاب ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اپنے حلقے پر حضرات مضبوط نظر رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی نقل لگا دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ حضرات محترم کسی طرف سے کوئی ڈاکہ ڈال دے تجھے پتہ بھی نہ لگے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ کنیکشن جو ہے حضرات دنیا کے اندر، یہ جو میرا اور آپ کا دنیا کا معاملہ ہے، اس دنیا کے معاملے میں حضرات ہم بھٹک نہ جائیں، بہک نہ جائیں۔ ایک صاحب مجھ سے فون کر کے کہنے لگے بتا کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ میں نے کہا الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں، ہم صحابہ کے بھی وفادار ہیں، ہم اہل بیت کے بھی وفادار ہیں۔ وہ مجھ سے کہنے لگے اگر کوئی صحابی نہ ہو تو میں نے کہا کہ فیصلہ تو کرے گا کہ کون صحابی ہے کون صحابی نہیں ہے، یہ فیصلہ نہ تو کرے گا نہ میں کروں گا، یہ فیصلہ تو مصطفیٰ جان رحمت کریں گے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مشرق اعلیٰ حضرت، فیضان صحابہ کرام، فیضان اہل بیت اطہار، فیضان اولیاء کرام، علماء اہل سنت۔ اور علامہ ابن حجر اسقلانی سے پوچھو، امام نووی سے پوچھو، امام بخاری سے پوچھو کہ صحابی کہاں کسے جاتا ہے، جانتے ہو وہ کیا بیان کریں گے؟ وہ کہیں گے نادان، اگر تو جاننا چاہتا ہے کہ صحابی کسے کہتے ہیں تو سن، جس نے ایمان کی آنکھوں سے مصطفیٰ کا دیدار کیا اور جس کا اسلام پر وصال ہوا اسے صحابی کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ امام بخاری سے، امام نووی سے پوچھو، علامہ ابن جلال الدین سیوطی سے پوچھو، حضرت علامہ ابن حجر اسقلانی سے پوچھو، بتاؤ صحابی کسے کہا جاتا ہے؟ تم بٹوارا کر رہے ہو، تم بتا رہے ہو کہ کون صحابی ہے کون صحابی نہیں ہے۔ ہماری نسلوں میں حضرات صحابی کا کبھی کوئی گستاخ پیدا نہیں ہوا، کبھی کوئی مغلقات پکڑنے والا پیدا نہیں ہوا، کبھی کوئی ان پر طرز کرنے والا پیدا نہیں ہوا۔ ہمارے تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی پیدا ہوتے ہی یا علی کہنا سیکھ جاتے ہیں۔ بے شک، کیا کہنے ہیں؟ کیا کہنے ہیں؟ میں کہا جاتا ہے یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر رہے مشکل کشا کے واسطے۔ بے شک، کہ ہماری مسجدوں میں صبح و شام پڑھا جاتا ہے، ارے ہماری دعائیں شروع ہوتی ہیں واسطے سے اور تبسم سے، بے شک، ہماری دعائیں ختم بھی اسی پر ہوتی ہیں۔ تم کیا جانو کہ صحابہ اہل بیت کی محبت کسے کہتے ہیں؟ ان کی محبت معطر کون سی چیز کا نام ہے؟ حضرت صدیق اکبر رونے لگے دارو قطار، 70 صحابہ شہید ہوئے تو حافظ قرآن سے 70 توجہ ہے۔ مفتی صاحب تشریف لے اللہ لانے والے، الحمدللہ بڑی خوش نصیبی ہے میری بھی اور آپ کی بھی، مناصر ہے اہل سنت، عالم نبی فاضل جلیل، قاضی کفر و ضلالت، حضرت علامہ مفتی شہزاد عالم صاحب کی بلا وہ حجر میں ملے رسول کی زینت بن جائیں گے۔ 70 حفاظ شہید ہوئے، حضرت صدیق اکبر نے حضرات صحابہ کی میٹنگ بلائی، بڑے بڑے مقتدر صحابہ آئے، اکابرین تشریف لے کر کے آئے۔ حضرت صدیق اکبر کہنے لگے میدان یمامہ میں تقریباً شہید ہونے والے تعداد جو حضرات صحابہ کی تعداد ہے ان میں 70 حافظ قرآن تھے۔ حضرت صدیق اکبر کہنے لگے کیا کیا جائے؟ حضرت عمر فاروق اعظم نے مشورہ دیا، ایسا کیا کہ قرآن کو نسخے کی شکل میں لے کر کے آ جاؤ، قرآن کی تدبیر کرنا شروع کر دو۔ قرآن کی تدبیر ہونے لگی، قرآن لکھا جانے لگا اور باضابطہ سب سے پہلے قرآن کو اگر نسخے کی شکل ملی ہے تو حضرت عثمان غنی کے دور میں ملی۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میری اور تمہاری کمی کیا ہے؟ کمی یہ ہے کہ ہم نے مولا علی کا تذکرہ زیادہ کیا، باقی صحابہ کا ذکر کم کیا۔ سر کے سبق پر حسب کے بارے میں سب کی زندگی کا مطالعہ کرو، اللہ کی قسم بڑا ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ حضرت صدیق اکبر کے بارے میں بھی سنو، عمر فاروق اعظم کے بارے میں بھی سنو، عثمان غنی کے بارے میں بھی سنو۔ کیا حضرت مولا علی اگر مصطفیٰ کے داماد ہیں تو حضرت عثمان غنی مصطفیٰ کے داماد ہیں؟ حضرت مولا علی مصطفیٰ کی ایک بیٹی آئی ہے اور حضرت عثمان غنی کے نکاح میں تو جب یہ بات کی کرے مصطفیٰ کی 2 بیٹیاں آئی حضرات۔ اس کے بعد میں قرآن کی تدبیر شروع ہوئی۔ حضرت عثمان غنی کے حیات ظاہری میں قرآن کو نسخے کی شکل دی گئی اور قرآن کو مختلف ملکوں میں صوبوں میں نسخہ بنا کر کے بھیجا گیا، کیونکہ یہ وہ دور تھا کہ جس دور میں حضرات اسلام ایران تک پہنچ گیا تھا، ملک شام تک پہنچ گیا تھا، روم تک پہنچ گیا تھا، روم کی سرحدوں کے پار اسلام پہنچ گیا تھا۔ حضرت عثمان غنی کے دور خلافت میں قرآن کے نسخوں کی تدوین کی گئی، جمع کیا گیا، قرآن کے نسخے تیار کیے گئے اور قرآن کے نسخوں کو حضرات جگہ جگہ بھیجا گیا۔ مطلب وہ مقصد تھا کیا؟ قرآن پڑھا جائے اور دوسروں کو پڑھایا جائے۔ سبحان اللہ۔ کیونکہ عجم والوں کو کیا پتا کہ قرآن کیسے پڑھا جائے،
عرب والے تو حضرات عربی زبان ان کی تو مادری زبان ہی عربی تھی، وہ جانتے تھے کہ قرآن کو کیسے پڑھا جائے گا، لیکن عجم والوں کو کیا پتا تھا؟ اب ایران قرآن کے نسخے بھیجے گئے، حضرات دوسرے ملکوں کو قرآن کے نسخے بھیجے گئے. یہ جو میری اور تمہاری نظروں کے سامنے موجود ہے نا، یہ بھی حضرت عثمان بن عفان کا احسان ہے کہ قرآن کو انہوں نے نسخے کی شکل عطا فرما دی، اور قرآن مصحف کی شکل میں، نسخے کی شکل میں میری اور تمہاری نگاہوں کے سامنے موجود ہے. آج جو قرآن کی تعلیم کو عام کیا جا رہا ہے، پڑھانے والوں کی بھی ہمتیں بڑھاؤ، حوصلہ افزائی کرو، اور جو بچے پڑھ رہے ہیں حضرات ان کے بھی حوصلے اور ہمت بڑھاؤ. ضروری ہے. قاری ناصر صاحب قبلہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی محنتیں، کاوشیں، کوششیں، اور بعض لوگ تو ایسے ہیں کہ 3-4 سال کے بعد بچے کا حفظ مکمل ہوتا ہے، منہ بگاڑ کر کے کہتے تھے کہ اس سال بچے کے لیے پیسے نہیں، 10 سال نہیں دیں گے. 4 سال لگ گئے حفظ کرانے.